बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद हजूर खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख़लीक़ कायनात हैं और आपकी आले पाक पर। मौजूद नाज़रीन, MM न्यूज़ के प्रोग्राम बाज़गश्त के साथ मैं गुलजार चौहान। आज के बाज़गश्त में मेरे मौजूद मेहमान मोहतरम हाफ़िज़ शबीर अहमद कादरी साहब, साबिक़ नायब नाज़िम है तहरीक मिनहाजुल कुरान सेंट्रल पंजाब के। तो आज के दिन के हवाले से, क्योंकि आज वो दिन है जब आज से 8 साल कबल ठीक इसी दिन पूरी दुनिया ने अपने TV चैनल पर, सोशल मीडिया पर देखा कि लाहौर में किस तरह जुल्मों बर्बरियत बर्पा किया गया, दरूद पढ़ने वालों पर किस तरह गोलियां बरसाई गईं, उन्हें छलनी किया गया और इसी दौरान 14 शहादतें हुई। यानी आज के दिन लाहौर सानिया मॉडल टाउन हुआ। उस वक्त की हुकूमत जो थी वो इसमें मुलव्वस हुई, केस चले, मामलात अब तक, लेकिन अभी तक किसी को इंसाफ नहीं मिल सका। इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे स्पेशल इसी मौजू पर मोहतरम हाफ़िज़ शबीर अहमद कादरी साहब से कि सानिया मॉडल टाउन के हवाले से वो क्या कहना चाहेंगे और मकतूलीन जो हैं उन्हें अब तक इंसाफ नहीं मिला, ज़िम्मेदार कौन, हालात कैसे क्यों बने। आप साहब बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें टाइम दिया। तो मैं सानिया मॉडल टाउन के हवाले से पूछना चाहूँगा कि 8 साल हो गए लेकिन इंसाफ नहीं मिल सका, तो आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। पाकिस्तान को मार्ज़ वजूद में आए पौनी सदी होने को है। पाकिस्तान के क़याम से लेकर आज के दिन तक 17 जून का मॉडल टाउन का वाक़या पाकिस्तान की तारीख़ का एक अहम तरीन और अलमनाक और करबनाक वाक़या है। ना उस दिन से पहले इतना जुल्म सितम पाकिस्तान की तारीख़ में पाकिस्तान की आवाम पर किया गया, ना उसके बाद किया गया। तो लिहाजा कौमें गुज़र जाती हैं, अक़वाम की तारीख़ें रकम हो जाती हैं जो आने वाली नस्लों के लिए मशअल राह होती हैं, रुश्द व हिदायत का सबब बनती हैं। इसी तरह सानिया मॉडल टाउन एक वाक़या था, हो गया, जुल्म सितम की और बर्बरियत की एक ना भूलने वाली दास्तान कायम की गई उस वक्त की हुकूमत ने की। तो आज 8 साल गुज़र गए। तो पहले भी पाकिस्तान की धरती में बहुत सारे वाक़यात सियासी जमातों के, मजहबी जमातों के होते रहे, गुज़रे, मगर इस वाक़या में और उनमें बहुत बड़ा फ़र्क है। जिस तरह मोहतरम गुलजार हुसैन चौहान साहब फरमा रहे थे कि दरूद पढ़ने वालों पर बारूद बरसाया गया, अमन से घर बैठने वालों पर जुल्म सितम किया गया। तो लिहाजा ये अपनी नौइयत का, तारीख़ का एक अजीम वाक़या है कि जिसकी शाहिद न सिर्फ पाकिस्तानी कौम है बल्कि पूरी अक़वाम आलम है। तमाम पाकिस्तान के मीडिया चैनल्स के ज़रिए रुए ज़मीन के हर मुल्क और हर फर्द ने देखा, गोलियां बरसती हुई देखी, लाशें गिरती हुई देखी, लोगों को अपाहज करते हुए देखा, मगर 8 साल बीत जाने के बाद उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। हत्ता कि पाकिस्तान की तारीख़ में हामिला औरतों पर कभी इस तरह जुल्म नहीं हुआ, उनके चेहरों पर कभी गोलियां नहीं मारी गई, उनको डायरेक्ट निशाना नहीं बनाया गया, मगर आज तक उनके लवाहिकीन, उनके वरासा, उनकी औलादें इंसाफ की भीख मांग रही है। वो दर बदर भटक रहे हैं, पाकिस्तान की तमाम अदालतों के दरवाजे खटखटा के थक हार गए हैं, मगर आज तक उन्हें इंसाफ नहीं मिला। हम आज के दिन के हवाले से अदल फराहम करने वाले तमाम अदारों से मुतालबा करते हैं, अदल देने दिलवाने वाले तमाम इदारों से मुतालबा करते हैं कि सानिया मॉडल टाउन के मकतूलीन मजलूमीन को इंसाफ दिलवाया जाए, ताकि पाकिस्तान की तारीख़ में इंसाफ के नाम पर एक दाग और धब्बा ना बन जाए। अगर इन्हें इंसाफ न मिला, इनकी दाद रसी न हुई और इन ज़ख्मियों के ज़ख्म पर मरहम न रखा गया, तो जब पाकिस्तान की तारीख़ लिखी जाएगी तो इसमें कोई इदारा भी जिसका ताल्लुक इंसाफ देने और दिलवाने से है वो नहीं बच सकेगा। एक तो बात ये, और दूसरी ये कि ये भी
مت بھولیں کہ وہ واقعہ تھا، 8 سال گزر گئے، آہستہ آہستہ بھولتا چلا جائے گا، یہ بھی مغالطہ ہے۔ جب تک تحریک منہاج القرآن کا ایک بھی فرد زندہ ہے، ایک کارکن زندہ ہے، ہم ان مقتولین اور مظلومین کے انصاف کے حصول کے لیے دن رات جد و جہد کرتے رہیں گے، انصاف کے ہر ادارے کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہیں گے اس وقت تک جب تک ہمیں انصاف نہیں ملتا، اور اس عزم کے ساتھ، اس حوصلے کے ساتھ کہ یزیدی دور سیاست لپیٹا جائے گا، صدا حسین کی گونجے گی رہبر بن کر، وہ اور کشتیاں ہوں گی ڈبویا جن کو ہمارے راستے میں آنا کبھی بھنور بن کر۔ ہم آج تمام پاکستانی اداروں سے، حکومت وقت سے، باقی تمام ذمہ داران سے مطالبہ کرتے ہیں کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کے مقتولین، مضروبین اور زخمیوں کو ان کا جو حق ہے انصاف کی صورت میں وہ دیا جائے اور دلوایا جائے، تاکہ پاکستان میں آنے والے وقت میں امن کی فضا اور اچھے طریقے سے سلسلہ قائم اور دائم ہو سکے۔ والسلام علیکم۔ اب صاحب میں ایک اور سوال کرنا چاہوں گا جی کہ ان 8 سالوں میں پہلے 4.25 سال تقریباً یوں سمجھیں کہ جو ملزمان تھے ان کی حکومت تھی، جی بعد میں 4.25 سال حکومت رہی پاکستان تحریک انصاف کی۔ تحریک انصاف جب یہ سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا تو تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس وقت آپ کے ساتھ تھی، جی انہوں نے انصاف کے لیے کوشش بھی کی، لیکن جب ان کی حکومت آئی تو اس دوران انہوں نے انصاف کی فراہمی کے لیے کچھ نہیں کیا۔ جی اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں؟ اس حوالے سے بڑی سادہ سی بات ہے کہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے انہوں نے قدم بقدم ہمارے ساتھ سفر بھی کیا، ہمارے ساتھ احتجاج میں بھی شریک ہوئے، اور ہر مقام پر وہ اس کو اون کرتے رہے کہ ہم آپ کے شانہ بشانہ ہیں، ہم حصول انصاف کے لیے آپ کا ساتھ دیں گے۔ مگر جو ہی وہ کرسی اقتدار پر بیٹھے تو ہمیں 2 چیزیں اس پر قابل توجہ ہیں۔ ایک تو یہ پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے اس میں تو ظاہر ہے کہ وہ حائل نہیں ہو سکتے تھے، ان کی اپروچ نہیں تھی، تو اس پر ہمیں ان کے ساتھ کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، مگر ایز اے چیف ایگزیکٹو خان صاحب کی جو ذمہ داری بنتی تھی کہ وہ جو کارکنان پر ناجائز ایف آئی آر کاٹی گئی تھی، ناجائز پرچے ہیں، وہ نچلی سطح پر کارکنان جو 8 سال سے کچھ تو جیلوں میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، کچھ تاریخوں پہ تاریخیں آ رہی ہیں جا رہی ہیں، تو ایز اے چیف ایگزیکٹو جو ان کی ذمہ داری بنتی تھی، ان کے ایک آرڈر پر وہ سارے کا سارا بدعنوانی پر مبنی، جھوٹ پر مبنی وہ جو کیسز بنائے گئے تھے وہ ختم ہو سکتے تھے۔ اگر ہمیں شکوہ ہے کہ خان صاحب نے ایز اے چیف ایگزیکٹو پاکستان اپنی وہ ذمہ داری پوری نہیں کی، اس میں انہوں نے جو ہمارے ساتھ وعدے کیے تھے ان مظلوموں کے انصاف کے حصول کے لیے وہ انہوں نے پورے نہیں کیے، تو انہیں احساس بھی اس چیز کا ہوگا، اور انشاءاللہ اگر نہیں تو مزید ہو جائے گا۔ ہم نے ہر ممکن اپنے اپنے اوقات میں ان کا ساتھ بھی دیا، ان کے لیے کمپینیں کی، سارا کچھ کیا، مگر ہمارے انصاف کے حصول کے لیے انہوں نے ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ہمارا نہ ساتھ دیا ہے۔ حتیٰ کہ 3.5 سال خان صاحب کرسی اقتدار پر بیٹھے رہے تو ایک دن بھی ان کی زبان سے نہ ماڈل ٹاؤن کا لفظ نکلا، نہ ماڈل ٹاؤن کے مظلومین کے لیے انہوں نے حمایت کا کوئی اعلان کیا، نہ کوئی جملہ بولا، تو اس پر ہمیں شکوہ ہے۔ تو باقی ہم مایوس نہیں ہیں، اللہ کی بارگاہ ہمیں امید ہے حضور کے نالین کا صدقہ وقت آئے گا اور انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا۔ بہر ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مقتولین جو ہیں انہیں انصاف فراہم کرے، اللہ تعالیٰ ایسے حالات، ایسے سبب پیدا کر دے کہ جو ظالم ہیں وہ کیفر کردار تک پہنچیں، جو زخمی ہوئے انہیں انصاف ملے، اور جن پر ناجائز مقدمات چل رہے ہیں، بنائے گئے، ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ناجائز مقدمات ان کے ختم ہونے چاہیے۔ اس موقع پر میں تحریک منہاج القرآن کی لیڈرشپ اور خصوصاً پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری انہیں سلام پیش کرنا چاہوں گا کہ ان 8 سالوں میں جس انداز سے انہوں نے سانحہ ماڈل ٹاؤن کو زندہ رکھا، عام تنظیمات، پارٹیاں جہاں کوئی وقوع ہو جائے وہ اس انداز سے نہیں رکھتی، لیکن بہرحال منہاج القرآن نے اس
وقوع کو زندہ رکھا اور اس انصاف کے حصول کے لیے ہر دروازہ کھٹکھٹایا، وہ انتظامیہ کا ہو یا عدلیہ کا۔ بہرحال دوبارہ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مقتولین کو اور جو زخمی ہیں انہیں انصاف فراہم کرنے گئے۔ بہت شکریہ آپ صاحب، تھینک یو۔ اللہ حافظ۔